الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم عظيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين صدق الله العظيم جناب صدر محترم حضرات علماء کرام ابتباد کے میرے عزت مآب بزرگوں دوستوں اور بھائیوں میرے لیے بڑی خوش قسمتی کی بات ہے کہ آج ابتباد میں جو اجتماع منعقد ہو رہا ہے ایک تو اس کی نسبت بہت بلند ہے ہمارے مخدوم اور ہمارے شفیق حضرت مولانا شفیق الرحمن صاحب رحمہ اللہ کی یاد میں یہ اجتماع منعقد ہو رہا ہے اللہ تعالی کروٹ کروٹ ان کو کروڑوں رحمتوں سے سرفراز ہو میں خاص طور پر ایبٹ آباد کے تاجران کا شکریہ ادا کروں گا جنہوں نے آج مجھے اپنے اس ماحول میں خوش آمدید کہا مجھے عزت بخشی اللہ تعالی ان کی زندگیوں میں اور ان کے کاروبار میں برکت عطا فرمائے میرے محترم دوستو حضرت مولانا شفیق الرحمن صاحب کا جب نام سامنے آتا ہے تو وہ تمام سلسلہ ہمارے سامنے آ جاتا ہے جس سلسلے سے وہ وابستہ تھے وہ ہماری تاریخ کا حصہ تھے وہ ہمارے نظریاتی تاریخ کا تسلسل تھے اور انہوں نے ساری زندگی ہزارہ میں ایبٹ آباد میں اپنے اکابر کی اس تاریخ اس جدوجہد کہ شمع کو روشن رکھا اور کسی لمحے بھی اسے بجھنے نہیں دیا یہی زندگی ہے جو چند دن کی ایک امانت ہے اس امانت کو انہوں نے اس رب کی رضا کے لیے گزارا اور اس کا حق ادا کیا آج جب ہم جمعیت علماء اسلام کی بات کرتے ہیں اس کے نصب العین کی بات کرتے ہیں اس کے نظریات کی بات کرتے ہیں تو ہمیں یہ بات مد نظر رکھنی چاہیے کہ اس وقت پاکستان کی سیاست پاکستان کا نظام حکومت وہ مذہب بیزار لوگوں کے قبضے میں مادر پدر آزاد معاشرہ ان کا مقصد زندگی ہے اگر ہم واقعتاً
دین اسلام کی بات کرتے ہیں تو پھر دین عظیم الشان زندگی کا اولین مقصد ہوتا ہے. علماء کرام جانتے ہیں کہ دین اسلام کا سب سے اولین درس وہ انسانیت کی آزادی. ہم جب اللہ کی بندگی کا ذکر کرتے ہیں تو اللہ کی بندگی بھی نام ہے آزادی کا. اللہ کے علاوہ کسی کی حاکمیت کو قبول نہیں کرتا. انسان پیدائشی طور پر آزاد پیدا ہوا اور جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ان کے ایک گورنر نے کسی کے ساتھ معمولی سی زیادتی کی, آپ نے ان کی سرزنش کی اور فرمایا متستعبدتم الناس وقد ولدتهم امهاتهم احرارا. انہوں نے لوگوں کو اپنا غلام کب سمجھ لیا ہے جبکہ اس کی ماؤں نے ان کو آزاد جنا. یہی آزادی وہ عظیم نعمت ہے جس کے لیے قربانیاں دیتے دیتے ہمارے اکابر و اسلاف اس دنیا سے گئے. اسی آزادی کے عظیم نعمت کے لیے ہمارے ہی اسلاف بالاکوٹ کی سرزمین انہی کی قربانیوں کی کا نشان ہے. شاملی کا میدان انہی کی قربانیوں کی یادگار ہے. مالٹا کی جیلیں ہماری ہی اکابر کی نقش پا دکھا رہی ہیں. کس مقصد کے لیے اتنی آزمائشیں انہوں نے برداشت کی؟ کیوں اپنی زندگی کو جان جوکھوں میں ڈالا؟ کیا مسئلہ تھا ان کا؟ اور اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ابتلائیں یہ آزمائشیں ہمارے اکابر پہ گزری اور انہوں نے برداشت کی تو مجھے اپنے اکابر پر یہ اعتماد ہے کہ انہوں نے انبیاء کی وراثت سمجھ کر اس کو برداشت کیا. سبحان اللہ. الانبیاء اشد بلاء ثم الامثل فالامثل. سب سے زیادہ آزمائش انبیاء پہ آئی ہیں اور پھر جو ان کے نزدیک اور قریب اور قریب رہا. تو اس اعتبار سے آج بھی امت آزمائش سے گزر رہی ہے. آج بھی عالمی قوتیں امت مسلمہ کو مجبور کر رہی ہیں کہ وہ اپنے مذہب سے دستبردار ہو. وہ ہزار اپنے آپ کو کلمہ کو کہیں لیکن اس سے زیادہ وہ اسلام کے کسی قانون کے پابند نہ رہے. اسلام کے کسی ضابطے کے پابند نہ رہیں. ان کا رابطہ مسجد سے ٹوٹ جائے, ان کا تعلق قرآن سے ٹوٹ جائے, ان کا تعلق جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ٹوٹ جائے, وہ شراب بھی پئیں, وہ فحاشے اور ریانے اور زنا کے مرتکب بھی رہیں, وہ سود کا حرام مال بھی کماتے رہیں, اگر ہم آج کی اس فکر
روشن خیال ہی کہہ دے جس طرح کے یہ لوگ تعبیر کر رہے ہیں، یہ تو روشن خیال ہی ہے. اور اگر آپ مسجد میں آتے ہیں، آپ قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، آپ زندگی قرآن و سنت کی تعلیمات کے مطابق گزارتے ہیں، آپ کے سر پر ٹوپی یا پگڑی ہے، یا آپ کے چہرے پر اگر داڑھی ہے، تو پھر آپ انتہا پسند ہیں، پھر آپ شدت پسند ہیں، پھر آپ حجت پسند ہیں. اور اگر ان تمام چیزوں سے آپ بے نیاز ہیں اور صرف عقل سے رہنمائی لیتے ہیں اور عقل کو وحی کے ذریعے رہنمائی نہیں دینا چاہتے، تو پھر آپ روشن خیال ہیں. تمہیں بتانا چاہتا ہوں کہ بنی سقیف قبیلے کے لوگ بھی تو فتح مکہ کے بعد طائف سے مدینہ آئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے اور پیشکش کہ ہم اسلام قبول کرنا چاہتے ہیں، ہم آپ کا کلمہ پڑھنا چاہتے ہیں لیکن مشروط طور پر. ہماری شرط ہوگی کہ آپ ہمیں سود کے کاروبار سے نہیں روکیں. پوری دنیا میں ہماری تجارت کا ایک نیٹ ورک ہے، اور اگر آپ نے ہمارے لیے سود حرام کر دیا تو پھر ہمارا پورا کاروبار تباہ ہو جائے گا، ہمیں تجارتی خسارے کی طرف جانا ہوگا. یہ بھی شرط لگائی کہ ہمارا معاشرہ شراب کی لذتوں سے شرابور ہے، ہمارے لیے شراب حلال ہوگی، ہم بھلا شراب پیتے ہیں. اور عریانی فحاشی اور زنا ہمارے نوجوانوں کے لیے جائز ہے. اب ہمیں ایسی عادت پڑ چکی ہے کہ ہم اس سے دور نہیں جا سکتے. یہ وہ باتیں ہیں جو ہمیں آج کا روشن خیال بتا. کسی زمانے میں یہ جاہلیت کی علامت تھی، یہ سوچ اور یہ فکر جاہلیت کی علامت ہوا کرتی تھی، لیکن آج کے دور میں یہ سوچ دور جدید کی روشن خیالی کا نام پڑ گیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تمام شرائط مسترد کر. اب آپ بتائیں علماء کرام، انبیاء کے وارث، اور آپ سب بتائیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت، آپ کے کلمہ گو، کہ آج کے اس دور کی اس سوچ کو کیا ہم قبول کر سکتے ہیں؟ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تصور زندگی کو مسترد کر دیا تھا تو آج ہم بھی اس نظریے کو مسترد کر. یہ ہے وہ تقابل جو اس دور میں چل رہا ہے. آج کا خان، آج کا نواب، آج کا سردار، آج کا جاگیردار، آج کا سیاستدان جو دعویٰ رکھتا ہے کہ ملک پر حکومت کرنے کا حق ہم رکھتے ہیں، آپ مجھے بتائیں اگر یہ نظریات ہوں ان کے اور ان کی زندگی آپ لوگوں سے چھپی ہوئی نہیں. یہ مت کہو کہ ہم اس زمانے کے لوگوں کو چھوڑو، آپ کے اپنی دنیا میں، اپنی سیاست میں، اپنے ماحول میں جو آپ کے سامنے الیکشنوں میں آتے ہیں اور آپ کے اوپر ووٹ کا حق جتلاتے ہیں، یہ سب کسی فکر کرو. جب اقتدار میں جاتے ہیں تو یہی چیز بنتا. اب ایسے حالات ہیں دیکھنا یہ کہ پاکستان کا نظریہ کیا ہے.
میں آپ کی خدمت میں عرض کروں، آج کل حکومت کی زیر نگرانی، مملکت کی زیر نگرانی، مملکت کی زیر نگرانی ملک میں سیمینارز ہو رہے ہیں، پیغام پاکستان کے نام پر تمام مکاتب فکر کے علماء کرام کو جمع کیا جاتا ہے اور ان کی طرف سے ایک بیانیہ قوم کے سامنے پیش کیا جاتا ہے، جس کا مقصد یہ ہے کہ ہم قوم، ہم ریاست کے وفادار، ہم ریاست میں فتنہ و فساد نہیں پیدا کرنا چاہتے. میں ان سے کہنا چاہتا ہوں کہ آج آپ کو ریاست اور ریاست سے وفاداری کا خیال آیا، میرے اکابر ریاست کو نظریہ دیا اور پاکستان کی پہلی دستور ساز اسمبلی نے جو قرارداد مقاصد پاس کی اس کا متن میرے اکابر نے طے کیا، آج وہ آئین کا حصہ ہے. کسی مختلف فکر سے، کسی عالم دین سے اس کے خلاف کوئی ایک رائے بھی مخالف نہیں ہے، آج بھی وہ ملک کی متفقہ دستاویز. سن 1951 میں تمام مکاتب فکر کے علماء کے طے شدہ 22 رہنما نکات اس مملکت کے نظام کے لیے آج بھی متفق ہے، کوئی فرقہ واریت اس میں نہیں. علماء نے تو اس وقت بھی ریاست کے رہنما، اس وقت بھی ریاست کو وہ نظام دیا جس پر کوئی اختلاف نہیں ہے. سن 1973 میں آئین بنا، آئین کی اسلامی دفعات علماء کرام کی محنتوں سے اور تمام مکاتب فکر کے اتفاق رائے کے ساتھ آئین میں شامل کیے گئے، آج بھی اس پر کوئی اختلاف نہیں. اسلامی نظریاتی کونسل قائم ہوئی، سن 1973 میں قائم ہوئی، آج بھی تمام قوانین کے لیے قرآن و سنت کی روشنی میں جتنے سفارشات مرتب ہوئے ہیں وہ متفقہ ہیں. کون سی چیز رکاوٹ، کون سی چیز رکاوٹ ہے قانون سازی میں؟ اگر اس ملک کو اس اتفاق رائے سے اور متفقہ نظریے سے اور متفقہ نظام سے محروم کیا ہے تو اس ملک کی سیاست دار ہوگا، روایتی سیاست دار ہوگا. وہ سیاست دار کہ اگر ان سے پوچھا جائے کہ سیاست کون سی زبان کا لفظ ہے تو یہ بھی ان کو معلوم نہیں کہ سیاست کس زبان کا لفظ ہے. لیکن اس کے باوجود ملک پر حکومت کرنے کا حق ان کو ہے، ہم سے وفاداری لی جا رہی ہے، ہم وفادار ہیں. 9/11 کے بعد جو مشکل امت مسلمہ پہ آئی، افغانستان بارود میں بھسم کر دیا گیا، عراق کی ایم سی ایم بجا دی گئی، لیبیا کو حصے بکھرے کر دیا گیا، شام کا ہر شہر آج خون میں نہ لا رہا. ہر طرف لاشیں بکھری ہوئی، چھوٹے چھوٹے بچوں کو ان کی ماؤں کے سامنے ذبح کیا جا رہا. یہ لوگ ہمیں انسانیت کا درد دے رہے ہیں، یہ لوگ ہمیں اعتدال کا درد دے رہے ہیں، یہ لوگ ہمیں انسان کا حق سمجھا رہے ہیں،
جن کے اپنے ہاتھوں سے انسانیت کا خون ٹپک رہا ہے، جو ظلم اور بربریت کی داستانیں رقم کر رہے ہیں، وہ ہمیں پڑھا رہے ہیں کہ انسانیت کس چیز کو کہتے ہیں، اور ہمارے حکمرانوں نے اپنے ملک کو بیچا، اس قوم کے عقیدے کو بیچا، اس کی فکر کو بیچا، ہوائی اڈے امریکہ کے حوالے کیے، پاکستان کی فضائیں ان کے حوالے کی، اور اپنی فضاؤں کے حقیقت احتراز والوں سے زیادہ اور کون جانتا ہے کس طرح سب خون مارے گئے ہیں، اور پھر بھی کہتے ہیں جی کہ ہم نے ملک کو بچایا ہے، تمہیں نے تو ملک کو بیچا ہے، تمہیں نے تو پاکستان کی عزت اور عصمت کو بیچا ہے، اس دھرتی کی اور اس ماں کی عزت اور عصمت کو بیچا ہے، ہمیں پڑھا رہے ہو کہ دھرتی کی قیمت کیا ہوتی ہے، ہمیں دس بد دو، ہم جانتے ہیں ریاست کیا، ان حالات میں بھی جمعیت علماء میدان میں آئی، 25,000 علماء کرام کو پشاور میں جمع کیا اور عہد و پیمان کیا کہ ہم پاکستان کے ساتھ اور پاکستان کے آئین کے ساتھ کھڑے ہیں، پاکستان کے قانون کے ساتھ، 10,000 علماء کرام کو کوئٹہ میں جمع کیا اس عہد و پیمان کے ساتھ کہ ہم اس ملک کے ساتھ کھڑے ہیں، اس ملک کے آئین و قانون کے ساتھ، اس ملک کی جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہیں، اس ملک کے پارلیمنٹ کے ساتھ، پنجاب اور سندھ میں سیمینار کیے ہم نے، لاہور میں آل پارٹیز کانفرنس ہوئی تمام اقائد کی فکر، اور اپنے اقابر کی آئین کے اندر جو مشترکات ہیں اس پر عہد و پیمان کیا، کوئی تبدیلی نہیں لائیں، کوئی نیا فکر قبول نہیں کرے گی، چاہے جتنا مقدس عنوان کے ساتھ پیش کیا جائے، لیکن ہمارے اقابر کی مشترکات یہ ہمارے لیے رہنما، کوئی سودا نہیں ہوگا، نئے خیالات وفاق المدارس سے علماء اکٹھے کیے لاہور میں، تمام علماء کرام نے متفقہ کہا کہ ہم پاکستان میں مسلح جنگ کے حق میں نہیں، پاکستان کے امن میں علماء کا کردار، پاکستان کی سرزمین کو امن نصیب کرنے میں علماء کا کردار ہے، لیکن ریاست نے ہم پر کیوں شک کیا، ریاست تو آج بھی ہمیں شک کی نظر سے دیکھتی ہے، ہم مسلسل ریاست پر اعتماد کریں اور ریاست مسلسل مجھے شک کی نظر سے دیکھے، یہ نہیں چلے گا، یہ نہیں چلتا، اور اگر علماء کرام کی محنت نہ ہوتی، تنہا فوج امن کے مقصد کو حاصل نہ کر سکتی، اس ملک کے امن کے لیے کردار ہے، ہماری قربانیاں ہیں اس کے لیے، ہم ایک تلخ دور سے گزرے ہیں، اب ظاہر ہے کہ ہم نے آگے جا، آج ہمارے مدارس محفوظ نہیں، ہمارے مساجد محفوظ نہیں، اور عالمی ایجنڈا تو یہ تھا کہ مذہبی نوجوانوں کو اشتعال دلاؤ تاکہ بھڑکے، اسلحہ اٹھائیں، ریاست کے ساتھ تصادم کریں، اور ریاست قوت کے ذریعے ان کو بھی لیمٹ کریں، یہ تو جمعیت علماء کو دعا دو کہ تمام قوتوں کو یکجا کیا، اس ایجنڈے کو کامیاب نہیں ہونے دیں، الحمدللہ آج پاکستان بھی محفوظ ہے، مدارس بھی محفوظ ہیں، مساجد بھی محفوظ ہیں، علماء بھی موجود محفوظ ہیں، طلباء بھی محفوظ ہیں، داڑھی اور پگڑی بھی محفوظ ہیں، لیکن میرا دعویٰ یہ ہے کہ مشکل ہماری نہیں ہے، مشکل ان حکمرانوں کی ہے،
ان پالیسی ساز حکومتوں کی ہے کہ وہ میرے دین کو اور دینی علوم کے مستقبل کو کیوں ابھی تک شک کی نگاہ سے دیکھ رہے ہیں. یہ جنگیں چلی جا رہی ہیں. جب پاکستان بنا اور پاکستان میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان بنا تو اس کی تقریب میں بانی پاکستان نے خطاب کیا اور واضح نظریہ دیا کہ ہم ملک کی معیشت کو مغرب کے فلسفے کے تابع نہیں بلکہ اسلامی تعلیمات کے تابع بنائیں گے اور مغرب کے فلسفہ معیشت نے دنیا کو یا جنگیں دی ہیں یا تباہیاں دی ہیں. میں ان حکمرانوں سے پوچھتا ہوں, میں اس پاکستان کے نظام حکومت سے پوچھتا ہوں کہ بعد یہ پاکستان کا نام لینے والوں کہاں تمہیں ان کا یہ فرمان دیا ہے, کس تاکچے میں رکھ دیا ہے تم نے اس کی اس فکر کو. اور آج کے دور میں جو ابھی پوری دنیا کی مسیحی برادری کا پوپ گزرا ہے, اس نے کمیٹی بنائی کہ دنیا کی معیشت کے لیے اثر نو سفارشات مرتب کر. تو پوپ کی بنائی ہوئی کمیٹی نے جو سفارشات مرتب کی اس میں انہوں نے واضح طور پر اس کا اعتراف کیا ہے کہ کامیاب نظام معیشت کے لیے قرآن کے اصولوں کو اپنانا. جب مسلمان بھی کہتا ہے اور مسیحی بھی کہتا ہے تو دنیا کی سب سے بڑی آبادی کیا ہے. اور تم نے پاکستان میں سروے کرائے, پاکستان کے سروے کے مطابق 98% لوگوں نے سودی نظام کو مسترد کیا ہے. کہاں گئے وعدہ دشمن, کیوں چھپا رہے ہیں ان کے سامنے؟ 80% سے زیادہ لوگوں نے اس ملک کو قرآن و سنت کے قانون کو پسند کیا ہے. بہت تھوڑے لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ قرآن کا نظام بہتر تو ہے لیکن ہم اس بطور نظام اپنانے پہ زور نہیں دیتے. اور 2 یا 3% ہیں جنہوں نے کہا ہے کہ ہم قرآن و سنت کا نظام نہیں چاہتے. پاکستان کی اکثریت کی سوچ اس کو دبایا جا رہا ہے, اس کو خلافوں کے نیچے چھپایا جا رہا ہے. تو میرے محترم دوستو, ہمیں آج اس دور میں کچھ فیصلے کرنے ہوں گے. یہ اکابر کی امانت ہے. جس شخصیت کے نام پر ہم یہ جلسہ کر رہے ہیں یہ اس کا قرض ہے ہمارے اور آپ کے اوپر. وہ زمانے تو گئے جو فتوحات حاصل کی جاتی تھی, اقتدار تک پہنچتے تھے لوگ بندوق کے ذریعے, تلوار کے ذریعے, توپ و تفنگ کے ذریعے. اب وہ دور تو گیا, اب تو یہ ذمہ داری عام آدمی کے ووٹ کی طرف آ گئی. جو کام کرتا حاصل کرنے کا کام آپ کی ووٹ کی پرچی کر رہی ہے. اب یہ پرچی آپ کی تلوار بھی ہے, آپ کو بدلو ابھی آپ کی مرضی ہے آپ کو اس کو کس طرح استعمال کریں, حق کے لیے استعمال کرتے ہیں یا باطل کے لیے استعمال کرو. عوام میں بیداری پیدا کرو, عام آدمی کو یہ فلسفہ بتائیں کہ آج بھی اگر عام آدمی مسلمان ہے اور اس کا ووٹ پاکستان میں ان قوتوں کے اقتدار کا سبب بنتا ہے کہ جب اقتدار میں آتے ہیں تو عوام کے نمائندے, جب اقتدار سے جاتے ہیں تو پتہ نہیں کیا کیا الزامات ان کے اوپر اور اقتدار سے الگ کر دیے.
ملک میں ایک صاف ستھری سیاست لاؤ. آج کل تو عجیب لوگ ہیں جن کی سیاست میں تعفن پھیلایا, ہر طرف بدبو پھیلائی ہے. ان کا بھی دعویٰ ہے کہ ہم جیسا ستھرا کون. اب کیا کہیں, اس تعفن سے پاکستان کو پاک کر رہا ہے. عوام کو دعوت دینی ہے, اس کی فکر کو تبدیل کرنا ہے, ان کی سوچ کو تبدیل کرنا ہے. عوام کے مسائل, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ عوام کے مسائل بے شمار مسائل ہیں, ان کے روزگار کے مسائل ہیں, اور جب تھانے میں اس کا ظلم ہوتا ہے تو پھر وہ خان کا محتاج ہوتا ہے. عام آدمی خان کا غلام نہیں ہوتا, لیکن آپ بھی تو اس کو تحفظ کی یقین دہانی نہیں کرا رہے. آپ میدان میں آئے, سیاسی طاقت بنے, اور آپ ایبٹ آباد والے, ہری پور والے, وہ بھی اگر نہ جانے اس بات کو کہ یہ صوبہ جو خوانین کا صوبہ تھا, جہاں انگریزوں کے بوٹ پالش کرنے والے ہمارے بڑے بڑے جاگیردار بن گئے تھے, جمعیت علماء اسلام نے ان کے برجوں کو الٹ کر, ان کے غرور اور تکبر کو زمین بوس. تھوڑی ہمت آپ لوگوں کی, کچھ نہیں ہے, یہ غبارے ہیں, غبارے ہیں. یہ خوانین, یہ غبارے ہیں, ہوا سے بھرے ہوئے, سمجھتے ہیں کہ ہم کوئی بہت بڑی شے ہیں, لیکن ایک سوئی چپ جائے گی کچھ نہیں. اس غبارے سے ہوا نکالنے کے لیے زیادہ طاقت کی ضرورت نہیں ہوتی, ایک سوئی چپ. قوم کو منظم کرو, مظلوم کا ساتھ دو. جمعیت علماء اسلام پشتون غیر پشتون کی سیاست نہیں کرتی, جمعیت علماء اسلام بلوچ پشتون, سرائی کی پنجابی, سندھی مہاجر کی سیاست نہیں کرتی, اور جمعیت علماء اسلام فرقہ واریت کی سیاست نہیں کرتی. اگر میں پشتون ہوں تو میرا نسل پشتون ہوگا تو میں اس نسل سے جان چھڑا سکتا ہوں؟ اگر کوئی ہندو کو ہے اور ماں باپ سے ہندو ہے تو وہ اپنی نسل سے جان چھڑا سکتا ہے؟ اسی طریقے سے میری سند ہے, اگر میری حدیث کی سند دارالعلوم دیوبند سے ہو کر گزرتی ہے تو میں اس سے جان چھڑا سکتا ہوں؟ اس کا معنی تعصب کب ہے, اس کا معنی مذہبی دشمنی کب ہے؟ میرے اکابر نے تو سب کو قریب رکھا, حضرت شیخ الہند نے جمعیت علماء کی بنیاد رکھی تو تمام بڑے صغیر کے تمام مکان بے فکر موجود تھے, خط نبوت کی تحریک چلے تو سب موجود تھے. یہ نفرتوں کے درس ہمیں کس نے دیے؟ ہم ایک دفعہ آئین پر نظر ثانی کی ایک کمیٹی میں بیٹھے تھے, ایک سیکولر سیاستدان بولے, کہنے لگا کہ اس ملک میں اگر آپ امن سکون چاہتے ہیں تو اس کا ایک ہی علاج ہے کہ مذہب اور ریاست کے درمیان رشتہ توڑ. مذہب کا ریاست میں کوئی دخل نہیں ہونا چاہیے. مذہب ہے تو فرقہ پرستی ہے, شیعہ ہے, سنی ہے, دیوبندی, بریلوی, لڑتے ہیں, مرتے ہیں اور ملک میں خون خرابہ کرتے ہیں. تو میں نے ان سے کہا کہ پھر آپ کی بات کا ذرا جواب بھی سن لیجیے. اور پھر سینہ تھام کے جواب سن لیجیے, آرام سے سن لیجیے.
میں نے کہا مذہبی دنیا کی سیاسی قیادت اور تمام مکاتب فکر کی سیاسی قیادت پہلی دستور ساز اسمبلی کے قرارداد مقاصد سے لے کر بائیس اسلامی نکات آئین کے اسلامی دفعات ختم نبوت کی ترمیم ناموس رسالت کی ترمیم اور اسلامی نظریاتی کونسل کے تفارشات اور اب ایم ایم اے تک انہوں نے ہمیشہ ہم آہنگی کا درس دیا ہے ہمیشہ ہم آہنگی فرقہ واریت پیدا نہیں ہاں میں اعتراف کرتا ہوں کہ ہمارے معاشرے میں فرقہ وارانہ عناصر ہیں اس کا انکار نہیں لیکن فرقہ وارانہ عناصر اس وقت لڑتے ہیں جب ریاست ان کو لڑانا چاہتی ہے یا ان کا آپس میں لڑنا کسی حکومت کی ضرورت ہو تو کام بھی آپ کرواتے ہیں اور الزام بھی ہم پہ لگاتے ہیں ہاں قومیت کی بنیاد لسانیت کی بنیاد صوبائیت اور علاقائیت کی بنیاد پر جو نفرتیں پیدا ہوتی ہیں وہ تو قوم پرست پیدا کرتی ہے اور وہ تو آپ حضرات میرے سامنے بیٹھے ہیں میرے سامنے آپ حضرات پشتون بلوچ کے نام پر سندھی بہادر کے نام پر سرائے کی پنجابی کے نام پر ہند کو پشتوں کے نام پر لوگوں کو آپس میں لڑائیں اور خود قیادت کرتے ہیں آپ کی سیاست تو ملک میں ہونی چاہیے اور ہماری سیاست نہیں ہونی چاہیے ہماری سیاست سام سن دیا پوری مجلس میں کسی نے ہمت نہیں تھی کہ ہمارے دل کا جواب دے سکے آخر ایک صاحب نے کہا اتنا تو کہہ دو کوئی ریکارڈ بھی تو آ جائے کہ ہمیں فضل الرحمان کی رائے سے اختلاف ہے تو پھر چیئرمین نے کہا ہم اجلاس ملتوی کرتے ہیں پھر آئندہ اس کو اس ملک کو اگر ضرورت ہے تو اسلام کے امن کے نظام کی ضرورت ہے اسلام کے عدل کے نظام کی ضرورت ہے اسلام کی سلامتی کے نظام کی ضرورت ہے اسلام کی محبت کے نظام کی ضرورت ہے نفرتوں کی ضرورت ہے نفرت ہے تم مت پیدا کرو نہ نہیں پیدا ہو سکتے اس اعتبار سے الحمدللہ ہم اپنے اکابر کی اسی سلسلے میں ہیں اور اس سلسلے کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں ابھی الیکشن آئیں گے تو اس میں آپ کے کردار کی ضرورت ہے اس نظریے کی ضرورت ہے کہ آپ کی پرچی حق کے لیے استعمال ہوتی ہے یا باطل کے لیے یہ ہے وہی تلوار جو کبھی صحابہ کرام کے ہاتھ میں تھی یا ادھر سے مشرکین مکہ کے ہاتھ میں تھی دونوں سے تھی تلوار لیکن کس کے ہاتھ میں ہے اس کو دیکھا وہاں تو کسی نے سوال نہیں کیا کہ اس کے ہاتھ میں بھی تلوار ہے اس کے ہاتھ میں بھی تلوار ہے اس کے ہاتھ میں بھی نیزہ ہے ادھر بھی نیزہ ہے ادھر بھی سمبندی ہے ادھر بھی سمبندی ہے ادھر بھی گھوڑے ہیں ادھر بھی گھوڑے ہیں اور یہ تو ایک جیسے لگتے ہیں اس سوال تو کسی نے نہیں تو آج کیوں سوال کیا جاتا ہے ایک بھی تو جلسے کرتا ہے تو دوسرا بھی جلسے کرتا ہے تو ایک بھی الیکشن لڑتا ہے تو دوسرا بھی الیکشن لڑتا ہے تو ایک بھی اسمبلی ہوتا ہے تو دوسرا بھی اسمبلی ہوتا ہے تو پھر یہ تو ایک جیسے ہوئے تو یہ سادہ قسم کی بات ہے یہاں پر اپنے آپ سے عقل کی روش یہاں پر چاہیے دیکھنا یہ ہے کہ اس کے پیچھے پروگرام کیا ہے پیغام ہے اور اب تو ایک بار پھر تمام جماعتیں اکٹھی ہو گئی نا مجلس احمد دوبارہ ہو گئی تو انشاءاللہ العزیز ایک مشترکہ جدوجہد کے ذریعے سے آئندہ انتخابی مارکہ سر کیا جائے گا اور اس میں انشاءاللہ عوام کی ایک انقلابی سوچ چاہیے اس کا ایک انقلابی کردار چاہیے تاکہ ملک پر اور اس صوبے پر اس کے مثبت اثرات اس طرح ہم اپنے بزرگوں کو یاد کریں گے ان کی روحوں کو تبھی خوش کر سکے گا اور میں خام خان نام میں نہیں چاہیے نام لو تو پھر اس کے کردار کے حوالے سے ورنہ وہ تو
تم سے دنیا مانگتی ہے کہ آپ اپنے پیغمبر کا نام لینا، آپ اپنے قرآن کا نام لینا، لیکن عمل چھوڑ دیں، اس کی پیروی چھوڑ دیں. یہی مطالبہ تو بنی سقیف نے کیا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہی مطالبہ آج کے مذہب بیزار اور لبرل دنیا ہم سے کرتی ہے، یہی مطالبہ عالمی قوتیں ہم سے کرتی ہیں. لیکن اسلام کی تاریخ اول اور آج اس تسلسل میں ہمیں اس نظریے سے نہ اتفاق ہے اور نہ اس کو قبول کرنے کا ہم تیار. اللہ تعالی ہمارے اس سلسلے کو جاری و ساری رکھے اور اس تحریک کو اللہ تعالیٰ قائم و دائم رکھے، اور جو کچھ بھی ہمارے اعمال صالحہ ہیں اللہ تعالیٰ مولانا شفیق الرحمان صاحب اور ہمارے